کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں گے. شام میں ہر جانب خون پھیلا ہوا ہے. غوطہ مسلسل کئی روز سے وحشیانہ بمباری سہ رہا ہے. خواتین اور بچوں سمیت کوئی بھی محفوظ نہیں ہے. دس دن میں 600 سے زائد افراد جان بحق اور ہزاروں کی تعداد میں زخمی ہو چکے ہیں. مظلوموں کی پکار سننے والا کوئی بھی نہیں ہے. جنگ بندی کی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں. تازہ بمباری میں مزید 4 شہری جان سے گئے ہیں. شامی شہر غوطہ میں جنگ بندی کے باوجود حکومتی اور اتحادی طیاروں کی وحشیانہ بمباری جاری ہے. شامی جنگی طیاروں نے مختلف علاقوں پر آج بھی بم گرائے ہیں. گھروں پر گولہ باری بھی کی گئی ہے. خاتون سمیت مزید 4 شہری جان بحق ہو گئے ہیں.